आंखों के चरागों में उजाले न रहेंगे, आ जाओ कि फिर देखने वाले न रहेंगे। जा शौक से लेकिन पलट आने के लिए जा, हम देर तलक खुद को संभाले न रहेंगे। ए ज़ौक़े सफ़र खैर हो, नज़दीक है मंजिल, सब कहते हैं अब पाँव में छाले न रहेंगे। जिन नालों की हो जाएगी तादोस्त रसाई, वो सानहे बन जाएंगे, नाले न रहेंगे। शम्मे जो बुझें बुझने दे, दिल बुझने न पाए, ये शम्मा जो हुई गुल तो उजाले न रहेंगे। क्यों ज़ुल्मते गम से हो खुमार है इतने परेशान, बादल ये हमेशा काले न रहेंगे। नाज़रीन, मैं हूँ यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान के अंदर आने वाले दिन जो हैं, या तो बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू देखने को मिलेगा या पाकिस्तान के अंदर हिजानी कैफियत में मज़ीद इजाफा हो जाएगा। कुछ डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं, उन डेवलपमेंट्स के पाकिस्तान के अंदर असरात किस तरीके से देखने को मिलेंगे ये वक्त ही बताएगा। लेकिन रवाबित जो हैं वो बड़ी मजबूती के साथ आगे बढ़ रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना एलामिया जारी किया और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये कहा कि हमें दरवाजे नहीं बंद करने चाहिए मुज़ाकरात के। एक तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो अदालत उज़्मा पर तनकीद भी कर रही है, लेकिन दूसरी तरफ वो ये समझती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बातचीत हमें जारी रखनी चाहिए। वो हाइब्रिड किस्म के मुज़ाकरात इस वक्त करने के लिए तैयार हैं, हाइब्रिड किस्म के बयानात भी दे रहे हैं और हाइब्रिड किस्म की अपनी सियासत भी चला रहे हैं। एक तरफ वो जमहूरियत का बोलबाला भी चाहते हैं और दूसरी तरफ अदालत उज़्मा पे तनकीद भी कर रहे हैं। एक तरफ वफाकी हुकूमत जहां पर खड़ी होकर ये बात कर रही है बशमूल जमीयत उलमा इस्लाम फे कि पाकिस्तान की जितनी भी बार्स हैं उन सब की जो अक्सरियत है वो हमारे साथ खड़ी है, तो आज सुप्रीम कोर्ट की जो बार एसोसिएशन है उसने एक करारदाद मंजूर की है। उसने ये बात की है कि आर्टिकल 68 की खिलाफ वर्जी की है पार्लियामान ने उसकी खिलाफ वर्जी करते हुए सुप्रीम कोर्ट के रूल्स को तब्दील करने की ख्वाहिश का इजहार किया है और सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है उसको भी कलअदम कर देने के लिए जो इब्तदा उन्होंने की है ये आर्टिकल 68 की खिलाफ वर्जी है और हम इस मामले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हैं। अब ये जो महाज एक खोला जा रहा है, कानूनी महाज, आईनी महाज, अदालत के सामने महाज, इदारा जाती महाज, इस महाज के असरात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जमीयत उलमा इस्लाम फे को बुरे तरीके से भुगतना पड़ सकते हैं और इस बात का बखूबी इदराक उन्हें है। लेकिन इस सब के बावजूद वो इस वक्त अदालत उज़्मा के खिलाफ क्यों खड़े हैं, इस सब के बावजूद वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के मुस्ताफ़ी होने का मुतालिबा क्यों कर रहे हैं, इसकी बुनियादी वजूहात हैं। वो ये चाहते हैं कि अदालत उन्हें घर का रास्ता दिखाई दे और अदालत जब घर उन्हें भेज दे तो उसके बाद वो अपनी सियासत का एक नया बयानिया तश्कील दें और उस नए बयानिए को इदारा मुखालिफ बयानिया बनाकर वो अवाम से वोट बैंक में इजाफा कर सकें। लेकिन इसके असरात अभी दिखाई नहीं देते। इसके साथ साथ मान लिया कि आप अदालत उज़्मा के अहकामात के मुखालिफ हैं, मान लिया कि आप 90 दिन के अंदर इंतखाबात नहीं करवाना चाहते, तो फिर सवालात ये हैं कि इस वक्त आपको इस बात की क्यों पड़ी हुई है कि आपके टिकट्स लेने के लिए अवाम की तादाद कम है, कारकुनान की तादाद कम है, लोग अपनी ख्वाहिश का इजहार नहीं कर रहे। इस सब के बावजूद आप 90 दिन में इंतखाबात नहीं करवाना चाहते, तो फिर यह सवाल बनता है कि वजारत खजाना की जानिब से 10 अरब रुपया इलेक्शन कमीशन को पंजाब इंतखाबात के हवाले से क्यों जारी किया गया। मजमूई तौर पे 20 अरब रुपया जारी करना था, लेकिन इब्तदाई तौर पे 10 अरब रुपया जारी कर दिया गया। एक तरफ उन्हें यह खदशा है कि अदालत उज़्मा की तरफ से कोई बड़ा फैसला भी आ सकता है, एक तरफ उन्हें खदशा है कि वजारत खजाना से बाज़पुरस भी हो सकती है, तो इसी के साथ साथ वो वजारत खजाना से 10 अरब रुपए भी जारी करते हैं। इसी के साथ साथ वो बबांगे दोहल ये पैगाम देते हैं कि हम किसी के साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पर यह बात काबिल गौर है कि शेख रशीद अहमद साहब इस वक्त उम्रे की अदायगी पर सऊदी अरब में मौजूद हैं और आखिरी अशरे में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने भी सऊदी अरब पहुंचना है। बहुत से लोग ये राय रखते हैं कि शेख रशीद साहब जो हैं वो मुफाहमत की सियासत को आगे बढ़ाने की तगोदो करेंगे। हो सकता है कि उनकी बड़े मियां साहब से मुलाकात हो और बड़े मियां साहब को राम कर लिया जाए किसी एक तारीख के ऊपर और उन्हें यह बताया जाए कि लेवल प्लेइंग फील्ड होगी, उन्हें यह बताया जाए कि पाकिस्तान के अंदर आपके पास जितने मौके होंगे उतने ही मौके हमारे पास होंगे, किसी के पास
کوئی مواقع زیادہ نہیں ہونے چاہیے اور یہ وہ موقع ہے کہ جس کے اوپر ہمیں آگے بڑھ کے بات چیت کرنے کی ضرورت ہے. لیکن دوسری طرف سے کیا مثبت جواب ملے گا اس کا تو وقت ہی بتائے گا. ابھی تک تو منفی اثرات دیکھنے کو دکھائی دے رہے ہیں کیونکہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے اندر اس وقت جو پوزیشن پاکستان مسلم لیگ نون کی ہے یا جمعیت علماء اسلام فے تو کسی حد تک خیبر پختونخوا میں پاکستان مسلم لیگ نون سے مضبوط دکھائی دیتی ہے, لیکن وہ اپنی پوزیشن کو دیکھتے ہوئے عام انتخابات میں نہیں جانا چاہتے. دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ملاقاتوں کے لیے ٹاسک سونپا گیا شاہ محمود قریشی صاحب کو اور اس کے ساتھ ساتھ پرویز الہی صاحب کو. اب پرویز الہی صاحب نے پیغام تو بھجوایا ہے پیپلز پارٹی کو, وہ بات چیت کرنا چاہتے ہیں آصف علی زرداری صاحب سے, وہ بلاول بھٹو زرداری سے بات چیت نہیں کرنا چاہتے, وہ بات چیت میں رضا ربانی کو شامل گفتگو کرنا چاہتے ہیں, وہ بات چیت میں نیر بخاری کو شامل گفتگو کرنا چاہتے ہیں, فاروق ایچ نائک کو کرنا چاہتے ہیں, قمر زمان کائرہ کو کرنا چاہتے ہیں, لیکن وہ بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ بات نہیں کرنا چاہتے. ان کے مطابق طاقت کا منبع جو پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر ہے وہ آصف علی زرداری ہیں اور آصف علی زرداری ہی فائنل اتھارٹی ہیں. اب دیکھیے کہ آنے والے وقتوں میں آصف علی زرداری صاحب سے رابطہ کس طریقے سے بحال ہوتا ہے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ پنجاب میں, جنوبی پنجاب میں ان کی پوزیشن کافی مستحکم ہو چکی ہے. آپ اگر بات کریں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی پنجاب میں پوزیشن مضبوط نہیں ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی دعوے سے یہ بات کرتی ہے کہ قمر زمان کائرہ نے جنوبی پنجاب میں بہت زیادہ کام کیا ہے اور جنوبی پنجاب میں انہوں نے اپنی پوزیشن اس حد تک مضبوط کر لی ہے کہ ان کی منشا کے مطابق ان کو اپنے امیدوار مل جائیں گے. جنوبی پنجاب میں انہوں نے جتنا کام کر لیا تھا اس کے مطابق ان کو ان کے امیدوار ملنے والے ہیں, جبکہ دوسری طرف وہ وسطی پنجاب کے اندر بھی کچھ بڑی نشستیں جو ہیں وہ نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے. لیکن سوال یہ بنتا ہے اگر پاکستان پیپلز پارٹی اپنی منشا کے مطابق جنوبی پنجاب اور وسطی پنجاب میں نشستیں نکالنے میں کامیاب ہو جائے گی تو یہ ڈینٹ جو پڑے گا وہ پاکستان تحریک انصاف کو پڑے گا یا پاکستان مسلم لیگ نون کو پڑے گا, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ لینے کے لیے ایک حلقے میں سے 3 سے 4 امیدوار موجود ہیں. اب ٹکٹ کسی ایک امیدوار کو جاری ہونا ہے, اس خدشے کا پہلے سے ہی اظہار ہو چکا ہوا ہے اور خان صاحب کو بخوبی اس کا ادراک ہو چکا ہے. خان صاحب نے جو پرسوں گفتگو کی اس گفتگو میں کل جو گفتگو کی اس گفتگو میں ان کا یہ کہنا تھا کہ کسی ایک کو ٹکٹ جاری کیا جائے گا تو جو دوسرے افراد ہیں اگر اس میں سے کسی فرد نے آزاد کھڑے ہو کر اپنا الیکشن کمپین کو چلانا چاہا اور الیکشن لڑنا چاہا تو اس کو پارٹی بدر کر دیا جائے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ اب کی بار وہ آزاد جیتے تو پارٹی میں اسے شامل کر لیا جائے گا. وہ متبادل پلان بھی دے رہے ہیں کہ جو امیدوار جنہیں پارٹی ٹکٹ جاری نہیں کرتی وہ پارٹی کا ساتھ دیں. اس عام انتخابات کے بعد فوری طور پہ بلدیاتی انتخابات کروا دیے جائیں گے, ڈیپٹی میئرشپ کے لیے ان کو ٹکٹس جاری کر دیے جائیں گے, ان کو وہاں پر ایڈجسٹ کیا جائے گا جو مضبوط امیدوار ہوں گے, اور بلدیاتی الیکشن کے اندر چیئرمین کے لیے بھی جو مضبوط امیدوار ہوں گے انہیں کنسیڈر کیا جائے گا. اس لیے آپ کو پارٹی لائن کو ٹو کرنا ہوگا, پارٹی لائن کے ساتھ سٹینڈ کرنا ہوگا اور پارٹی کے منشور کے مطابق آگے چلنا ہوگا. بصورت دیگر اگر آپ آزاد کھڑے ہوتے ہیں تو پھر پارٹی کے ساتھ آپ کا مستقبل نہیں ہو سکتا, آپ کا مستقبل کسی اور کے ساتھ ہوگا. لیکن پاکستان تحریک انصاف اگر اسی طریقے سے لوگوں کو چھوڑ دے گی تو 2/3 اکثریت کا خواب کس طریقے سے پورا ہوگا, یہ بھی ایک بنیادی سوال ہے. آگے بڑھتے ہوئے بات کر لیتے ہیں کہ ریفرنس پارلیمان میں لانے کی تیاری کی گئی ہے. وہ ریفرنس جو جوڈیشل کمیشن میں فائل کیا جاتا ہے صدر مملکت کی منظوری کے بعد وہ ریفرنس فائل ہوتا ہے. اس بار صدر اس کی منظوری نہیں دیں گے تو انہیں یہ لگتا ہے کہ ریفرنس جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن میں جانے کی بجائے وہ پارلیمان میں آنا چاہیے. اس کا اظہار پہلے راجہ پرویز اشرف کل 92 نیوز کے پروگرام 92@8 میں بھی کر چکے ہیں. آج پارلیمان کے اندر بات ہوئی ہے, آج اتحادی جماعتوں کے مابین بات ہوئی ہے کہ ریفرنس کو پارلیمان میں آنا چاہیے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن کے خلاف فیصلے آ رہے ہیں, عدالت عظمیٰ فیصلہ جن کے خلاف دے رہی ہے یا جن کے مقدمات عدالت عظمیٰ کے اندر موجود ہیں, عدالت عظمیٰ کے جج کا فیصلہ پارلیمان کے لوگ کر رہے ہوں گے تو کیا یہ ادارہ جاتی یہ تصادم نہیں ہوگا؟ یہ تصادم اگر اس طریقے سے آگے بڑھنا شروع ہوا تو پھر اس کے نتائج کیا ہوں گے یہ بھی وقت ہی بتائے گا. آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت موجودہ صورتحال کے اندر بین الاقوامی سیاست کون سا رخ اختیار کر رہی ہے. پاکستان کا برادر ملک تھا سعودی عرب, لیکن پاکستان سعودی عرب سے بات نہیں کر سکتا. ایران کے ساتھ آپ کے سفارتی تعلقات تھے, آپ ایران سے بات نہیں کر سکتے. وہ سٹیپ اٹھایا چائنا نے, اور چائنا نے سعودی عرب اور ایران کے مابین مفاہمت کروا دی. ان کے سفارت خانے کھلنے جا رہے ہیں, اور سب سے بڑا بریک تھرو چائنا نے ایک اور کروا دیا
کہ سعودی عرب اور یمن کا تنازع ختم کروا دیا ہے. اب سعودی عرب اور یمن کا تنازع ختم ہونے کے بعد ایران نے بھی یہ یقین دہانی کروا دی ہے کہ وہ حوثی باغیوں کو جو امداد فراہم کرتا تھا وہ امداد فراہم نہیں کرے گا. بین الاقوامی سیاست ایک نئے بلاک میں تبدیل ہو رہی ہے. آنے والا دور جو ہے وہ ڈالرز کا نہیں یوان کا ہونے جا رہا ہے. لیکن ہم رونا پیٹنا یہاں پہ یہ لگے ہوئے ہیں کہ ہماری سیاست بچے گی یا ہم گھر چلے جائیں گے. ہم IMF کی میٹنگ میں نہیں جا رہے, ہم ورلڈ بینک کی میٹنگ سے دستبرداری کا اعلان کر رہے ہیں. ہم پاکستان کی سیاست میں الجھے ہوئے ہیں. اسی سیاست میں اگر آپ الجھے رہے تو بین الاقوامی روابط آپ کے جو سبوتاژ ہوں گے اس کا امپیکٹ آپ کی معیشت پہ پڑے گا. اس سے پہلے آپ کو فیصلے کرنے کی بے حد ضرورت ہے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.